قومی ٹیم کے سابق کپتان اور مایہ ناز آل راؤنڈر شاہد خان افریدی نے کریبین جزائر میں آرما اور ماریا نامی طوفانوں سے متاثرہ افراد کے لیے انتہائی بڑا اعلان کر دیا ہے۔ شاہد افریدی کو ویسٹ انڈیز کے خلاف چیریٹی میچ کے لیے ورلڈ 11 کی ٹیم کا کپتان بنایا گیا۔ اس میچ کو انٹرنیشنل سٹیٹس حاصل تھا اور یہ شاہد افریدی کے انٹرنیشنل کیریئر کا آخری میچ تھا، جس میں انہوں نے ایک وکٹ حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ 11 رنز بھی سکور کیے۔ میچ کے بعد سوشل میڈیا ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں شاہد خان افریدی کا کہنا تھا کہ میں انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے اس اچھے مقصد کے لیے اپنا حصہ ڈالنے کا موقع فراہم کیا، یہ میرے لیے بہت اعزاز کی بات ہے اور اس کی یادیں دیر تک میرے دل میں برقرار رہیں گی۔ میں اپنی فاؤنڈیشن کی جانب سے کریبین جزائر میں سمندری طوفان سے متاثرہ افراد کے لیے $20,000 دینے کا اعلان کر رہا ہوں۔ یاد رہے کہ لارڈز کرکٹ گراؤنڈ پر کھیلے گئے اس چیریٹی ٹی ٹوینٹی میچ میں ویسٹ انڈیز نے ورلڈ 11 کو 72 رن سے ہرایا ہے۔ سبسکرائب ٹو آور چینل پاکی لنکس نیوز، آلسو شیئر اینڈ لائک دی ویڈیو۔